ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين المجلس، قابل احترام بزرگ اسکارپیو دوستوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 18 ذوالحجہ سن 1436 ہجری مطابق 1 اکتوبر سن 2015 بروز جمعرات شام 8:30 بجے احسا اسلامک سینٹر کے اس ماہانہ اجلاس میں گفتگو سنید کرنے کے لیے جو خاکسار نے موضوع چنا ہے وہ ہے محنت کم فائدہ زیادہ. اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کی مدد چاہتے ہوئے چند ایسی باتیں رکھنے کی جسارت اور ہمت کروں گا جو یقیناً محنت کم ہے، بھاگ دوڑ کم ہے اور اجر و ثواب اس کے اندر بہت ہی زیادہ ہے، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں، اور ہو سکتا ہے وہ ساری چیزیں آپ کے علم اور دانش میں ہوں، آپ کو پڑھے ہوں، سنے ہوں، یا دہانی کے طور پر یہ چند مشورے آپ حضرات کے گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالی کا امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت سارے احسانات ہیں. انہیں احسانات میں سے، انہیں کرم اور فضل اور مہربانی میں سے ایک احسان عظیم یہ ہے کہ اللہ تعالی نے اس امت پر سے بہت سارے قیود اور پابندیاں ختم کر دی ہیں، جن پابندیوں سے، جن قیود اور بندشوں سے پچھلی امتیں دوچار تھیں. اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو اتنا توانا، لمبی عمر والا، تندرست نہیں بنایا جتنا پچھلی امتوں کو بنایا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزیں، ایسی چیزیں مشروع قرار دیا جس میں ایک انسان کم وقت لگا کر، کم محنت لگا کے، کم جافشانی کر کے بڑا کام کر سکتا ہے، بہت بڑا اجر و ثواب حاصل کر سکتا ہے. کام مختصر، بدلہ زیادہ. عمل کے لیے وقت کم لیکن اجر و ثواب زیادہ. اور آج کا یہ زمانہ شارٹ کٹ کا زمانہ چلتا ہے نا، ہر ایک آدمی مختصر چاہتا ہے، اکبر بھائی ہے کہ نہیں، ہر آدمی مختصر چاہتا ہے. پہلے موٹی روٹی تھی، اب سینڈوچ آ گیا، اس زمانے میں اور چھوٹا ناشتہ آ جائے گا. تو بہرحال شارٹ کٹ زمانہ ہے، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ چند ایسی چیزیں جو انسان بڑے آسانی کے ساتھ، بنا کسی جفاکشی کے، بنا کسی محنت کے بخوبی انجام دے سکتا ہے، اور اس میں اجر و ثواب اللہ تعالی نے بہت ہی زیادہ رکھا ہے، ان چیزوں کو میں آپ کے سامنے بیان کروں یا دہانے کے طور پر. حضرت کرام اور اسلامی بھائیوں، آپ یہ بات جانتے ہوں گے کہ اللہ کا تقرب اور اللہ کی قربت حاصل کرنے کا سب سے مضبوط اور اہم اور پہلا اور اول جو شے ہے، جو چیز ہے، وہ ہے فرائض کی پابندی. فرائض اور واجبات کی پابندی. بندہ جب فرائض اور واجبات کی پابندی کر کے اللہ کا تقرب حاصل کرتا ہے، اللہ کی قربت حاصل کرتا ہے، تو اللہ تعالی اس کے ہاتھ، اس کے پیر کو توفیق دیتا ہے
ان کاموں کے کرنے کا جن میں اللہ کی مرضی ہے اور اس کے ہاتھ اور پیر کو اللہ تعالیٰ ان کاموں سے روک دیتا ہے جس میں اللہ کی ناراضگی ہے. تو سب سے پہلے تو ایک مسلمان مرد اور عورت کو ایک مسلمان اور مومن مرد اور عورت کو چاہیے کہ فرائض کی خصوصیت کے ساتھ اہتمام کرے اور فرائض کی پابندی کرے. اگر کوئی کسی سے فرائض ہی غائب ہیں واجبات ہی میں وہ لاپرواہ ہے تو یہ محنت کم ثواب زیادہ چاہے جتنا کر لے وہ لابھدائک اور سود مند نہیں ہو سکتے. جیسے مثال کے طور پر فرائض میں نماز ہے, رمضان مبارک کے روزے ہیں, زکات ہے, حج ہے وغیرہ وغیرہ, بہت ساری چیزیں فرائض اور واجبات میں ہیں جو ایک مسلمان پر مرد اور عورت پر بالغ ہونے کے بعد فرض اور واجب ہوتے ہیں. تو فرائض اللہ کا اگر کوئی تقرب حاصل کرنا چاہتا ہے, اللہ کی کوئی قربت حاصل کرنا چاہتا ہے, کوئی اللہ کا مومن محبوب بندہ بننا چاہتا ہے تو ضروری ہے کہ وہ اس بات کو جانے اور سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر ہمارے اوپر کیا فرض کیا, کیا ضروری کیا ہے, اور پھر اس کی ادائیگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اس کی ادائیگی کرے گی. سامعین کرام, میں اپنے موضوع کا آغاز کہاں سے کروں؟ بہت ساری چیزیں ہیں. چونکہ یہ دعویٰ سینٹر ہے, یہ ایسا سینٹر ہے جس کا نام ہی ہے دعویٰ سینٹر, اسلامک سینٹر. یہاں ہم بھی آئے ہیں کار خیر کی نیت سے, آپ بھی آئے ہیں کار خیر کی نیت سے. تو ہم اپنی گفتگو کا آغاز دعوت ہی سے کرتے ہیں, محنت کم اور اجر و ثواب زیادہ. اللہ تعالی کی طرف دعوت دینا, اللہ تعالیٰ کی طرف, اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو بلانا, چاہے غیر مسلم ہوں یا مسلمان ہوں, یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسندیدہ ہے. سب سے اچھی بات اس آدمی کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف لوگوں کو دعوت دے, جو لوگوں کو بھلائی کا حکم دے اور برائی سے روکے, اور جب یہ فریضہ یا فرض کفایہ اس کی ادائیگی میں سستی اور لاپرواہی ہم اور آپ برتنے لگیں گے تو اللہ کا عذاب بھی آ سکتا ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم دعا کریں اور ہماری دعا قبول نہ ہو. دعوت و تبلیغ میں اس میں کوئی شک نہیں ہے, بہت مشقت ہے, اس میں علم چاہیے, صبر چاہیے, تحمل چاہیے, مدعو کے نفسیات کو پہچاننا چاہیے وغیرہ وغیرہ, بہت ساری چیزیں چاہیے. لیکن یہ کام جہاں اس میں بہت ساری مشقتیں ہیں, بہت ساری پریشانیاں ہیں, وہی اتنا ہی ایک کام آسان بھی ہے. مثال کے طور پر آپ نے احسا اسلامک سینٹر سے ایک بکلیٹ, ایک کتاب اٹھایا, کسی غیر مسلم کو دے دیا, کیا تھکاوٹ ہوگی, کتنی محنت لگے گی, کتنا خرچ آپ کو کرنا پڑے گا. لیکن یہ مختصر کام, یہ جس میں کوئی لاگت نہیں لگ رہی ہے, کوئی محنت نہیں لگ رہی ہے, کوئی پاپڑ نہیں پیلنا پڑا, اس کا اجر و ثواب آپ سنیے سرور دو عالم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے, لن یاتی اللہ بکا اجرا واحدا خیر لک من الدنیا وما فیہا, کہ اگر تمہاری وجہ سے کسی ایک آدمی کو ہدایت مل جائے, کسی ایک آدمی کو تمہاری وجہ سے کسی ایک آدمی کو ہدایت مل جائے, تو اس آدمی کا ہدایت پا جانا تمہارے لیے دنیا اور دنیا میں جتنی چیزیں اس سے بہتر ہے. اور دوسری روایت میں کہ سرخ اونٹ سے بھی زیادہ قیمتی ہے بات کی نہیں. اب دعوت ہم لوگوں کے لیے محنت کا کام ہے, لیکن آپ کے لیے, آپ جیسے لوگوں کے لیے, تو اس میں کیا محنت لگی؟ ایک پمفلٹ آپ نے سینٹر سے لیا, ایک کتاب آپ نے سینٹر سے لی غیر مسلموں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے, اس کے روم تک, اس کے ہاتھ تک آپ نے پہنچا دیا. محنت زیادہ ہے, جزا کش زیادہ ہے, تھکاوٹ زیادہ ہے, لیکن اس کتاب کے ذریعے اگر اسے ہدایت مل گئی تو آپ کا فائدہ کتنا ہے؟ خیر لکا من الدنیا وما فیہا. تو یہ دعوت کا کام حسب استطاعت
ماحول اور سماج کے حساب سے اس میں کم محنت ہے اجر و ثواب زیادہ اور اگر آپ کی کتاب دینے کی وجہ سے کوئی غیر مسلم اسلام نہیں لایا اسلام نہیں سمجھ پایا یا کوئی مسلمان توحید نہ سمجھ پایا لیکن اس کے باوجود آپ کی نیت اگر خالص و سچی ہے تو آپ اللہ تعالیٰ کے ہاں بھلائی سے روکنے والے اور برائی سے بھلائی کا حکم دینے والے اور برائی سے روکنے والے تصدیق کیے جائیں گے کہ نہیں کیے جائیں گے آپ اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے تصدیق کیے جائیں گے کہ نہیں کیے جائیں گے آپ دعوت و تبلیغ کرنے والے اللہ کے ہاں اپنی اخلاص کے حساب سے اپنی نیت کے حساب سے اللہ کے ہاں آپ کے نیکیوں میں انیک عمل ذکر کیا جائے گا کہ نہیں ذکر کیا جائے گا تو دعوت اللہ وہ عمل ہے جو جس میں حسب استطاعت یا حسب ظروف محنت کم اور فائدہ زیادہ ہے جس کی مثال ہم نے آپ لوگوں کے سامنے دی ایسے ایک عمل اور ہے میرے بھائیوں ساتھیوں جس میں محنت کم ہے اگر دیکھا جائے چاشنی اور مٹھاس زیادہ ہے لذت زیادہ ہے سرور اور فرحت زیادہ ہے خوشیاں زیادہ ہے اطمینان اور سکون زیادہ ہے اور ثواب بھی بہت زیادہ محنت کم اور فائدے اس کے اندر بہت زیادہ وہ کون سی عبادت ہے مسجد میں باجماعت نماز کی ادائیگی ظاہر سی بات ہے نماز اللہ سے قریب کرنے والی عبادت ہے نماز انسان کو برائیوں سے روکنے والی عبادت ہے نماز انسان کے اندر سے ہر طرح کی خامیاں دور کرنے والی عبادت ہے نماز کے اندر سکون ہے اطمینان ہے راحت ہے فرحت ہے شادمانی ہے انبساط ہے بات کی نہیں یہ اس آدمی سے پوچھو جسے نماز کی حلاوت مل گئی ہے جسے نماز کی چاشنی مل گئی ہے جس کا دل نماز کے اندر لگ گیا ہے اور جماعت کے سامنے نماز ادا کرنا یہ اور بہت بڑی چاشنی اور مٹھاس کی چیز ہے اور لذت کی چیز ہے بعض مسجد کے اندر با جماعت نماز ادا کرنا بہت محنت کا کام ہے بہت محنت کا کام ہے منافقوں کے لیے جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز ادا کرنا منافقوں کے لیے بہت محنت کام ہے دنیا داروں کے لیے بہت محنت کام ہے لیکن مومنوں کے لیے جن کا دل مسجدوں سے لگا رہتا ہے جن کا دل مسجدوں سے لگا رہتا ہے جو آخرت کے خواہاں اور جنت الفردوس کے چاہنے والے ہیں جو اپنے آپ کو جہنم کی دہکتی آگ سے بچانے والے ہیں جو اپنی زندگی کا مقصد جانتے ہیں جو اپنی تخلیق کی غرض و غایت جانتے ہیں جو اپنے آپ کو پکا سچا مومن اور مسلمان سمجھتے ہیں اور ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے یہاں نماز ایک کم محنت والی عبادت ہے اس میں کوئی تھکاوٹ نہیں ہے اس میں کوئی جفا کشی نہیں ہے اگر نماز کی حلاوت اور نماز کی چاشنی اور نماز کی مٹھاس ہم پا جائیں تب تو باجماعت نماز ادا کرنا میرے خیال میں مومنوں کے لیے پکے دل سچے دل مسلمانوں کے لیے کوئی محنت کا کام نہیں بہت معمولی محنت اس میں لگتی ہے اور بہت معمولی تھکاوٹ اس کے اندر ہوتی ہے لیکن اس کا اجر و ثواب کیا ہے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک سنیے حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ مع الامام افضل من 25 صلاه يصليها وحدها امام کے ساتھ ایک وقت کی صلاح یعنی نماز امام کے ساتھ ایک وقت کی صلاح یعنی نماز جماعت سے کہتے ہیں تنہا نماز پڑھنے سے 25 نماز سے زیادہ افضل ہے 25 نماز سے زیادہ ایک آدمی تنہا اپنے گھر میں نماز پڑھتا ہے ایک آدمی جماعت کے ساتھ مسجد میں امام کے ساتھ نماز پڑھتا ہے گھر میں نماز پڑھنے والے سے 25 گنا جماعت سے نماز پڑھنے والے کو اجر و ثواب ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے جبکہ اگر دیکھا جائے
جبکہ گھر میں نماز پڑھنے والا بھی وضو کرتا ہے گھر میں نماز پڑھنے والا بھی اٹھتا ہے گھر میں نماز پڑھنے والا بھی مصلی بچھاتا ہے گھر میں نماز پڑھنے والا بھی وہ سارے کام کرتا ہے جو ایک جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والے کو کرنا پڑتا ہے سوائے اس کے کہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے والے مسجد والے جانے والے کو پیدل جانا پڑتا ہے اور ہر ہر قدم پہ نیکیاں لکھواتے چلا جاتا ہے اپنی نیت کے ساتھ تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا یہ کوئی بہت بڑا کام نہیں بہت محنت کا کام نہیں لیکن اس میں اجر و ثواب کیا ہے بہت ہی زیادہ ہے میرے بھائیو ساتھیو لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم نماز جماعت کے ساتھ مسجدوں کے اندر ادا کریں اگر ہم نے مسجد کے اندر نماز کو ادا کیا ہے جماعت کے ساتھ تو یہ تنہا نماز پڑھنے سے بعض روایت کے مطابق 27 گنا بعض روایت کے مطابق 25 گنا زیادہ افضل ہے عطاء الرحمن نے گھر میں نماز پڑھا یونس بھائی نے جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھا کس کو زیادہ ثواب ملے گا کیا زیادہ وہ تھک جائیں گے یہ تو نماز کا ثواب ہے ہر ہر قدم پہ جانا ہر ہر قدم پہ نیکیاں وغیرہ وغیرہ آپ لوگ جانتے ہیں اسی طریقے سے میرے بھائیوں ایک تیسرا عمل جس میں محنت بہت مختصر بہت ہی معمولی محنت لیکن اجر و ثواب بہت ہی زیادہ گھر کے اندر نفل نماز ادا کرنا ہے چاہے وہ سنت ہو چاہے وہ وتر ہو ہے نا وہ چاہے کوئی اور نفلی نماز ہو گھر کے اندر نفل نماز پڑھنا اس میں محنت کم ثواب زیادہ ہے محنت کم اور فائدہ اس کے اندر زیادہ ہے گھر کے اندر نفل نماز پڑھنا سنتوں کی ادائیگی کرنا اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لا تجعلوا بیوتکم قبورا یا مقابر تم اپنے گھروں پر قبرستان نہ بناؤ اور گھروں میں قرآن پڑھا کرو اور نماز پڑھو اور آپ دیکھیں سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ کے رسول اکرم ساری سنن موقعہ اور نفلی نمازیں کہاں پڑھتے تھے گھروں کے اندر پڑھتے تھے فرض نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا یہ افضل کام ہے اور نفل نماز سنت نماز یہ گھر میں ادا کرنا محنت کم اور ثواب زیادہ ہے فائدہ زیادہ ہے اور یہ ہر ایک آدمی کر سکتا ہے آٹھ گھنٹے کی ڈیوٹی دینے والا بھی کر سکتا ہے بارہ گھنٹے کی ڈیوٹی کرنے والا کر سکتا ہے بولیے میرے بھائیو ہم میں سے کون ہے ایسا جو اپنے گھر میں دو رکعت کی نفل نہیں پڑھ سکتا ہے تھک جائے گا آٹھ گھنٹہ کی ڈیوٹی کرنے کے بعد اس کے پیر میں برد نہیں آتے سر میں درد نہیں ہوتا پیٹ میں اکڑ نہیں شروع ہوتی مرتا نہیں ہے آدھ گھنٹے ڈیوٹی کرنے کے بعد کھانے بھی پکاتا کپڑے بھی بھرتا دو رکعت نماز پڑھنے میں کتنی تھکاوٹ ہو جائے گی کتنی محنت ہو جائے گی اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان بیان کرتے ہیں حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلاۃ الرجل تطوعا حیث لا یراہ الناس تعدل صلاته على اعین الناس 25 مرہ اللہ کے رسول صحیح جامع کی روایت ہے روایت صحیح ہے اللہ کے رسول اکرم فرماتے ہیں لوگوں کی نگاہوں سے چھپ کر نماز ادا کرنا لوگوں کی نگاہوں سے یہ سنت اور نفل کے بارے میں فرض تو جماعت کے ساتھ ہے لوگوں کی نگاہوں سے چھپ کر نماز ادا کرنا لوگوں کے سامنے 25 مرتبہ نماز ادا کرنے کے برابر ہے کل ابھی سنائیہ کے اندر ایک بھائی درس کے بعد نکلے اسے دو بھائی ہوں کہ بہت سارے لوگ سنت نہیں پڑھتے ہیں تو کیا ان کی فرض نماز ہو جاتی ہے مسئلہ واضح ہے کہ فرض نماز تو ہی جائے گی لیکن اگر کوئی مسجد کے اندر سنت نہیں پڑھتا ہے تو اس کے بارے میں ہم بدگمان کیوں ہو جائے ہو سکتا ہے وہ جا کر کے اپنے روم میں پڑھتا ہو اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے اس اجر و ثواب کو حاصل کرنے کے لیے ہو سکتا ہے اپنے گھر میں زیادہ وقت نفل پڑھنا چاہتا ہو تو ہم بدگمان کو ہو جائے تو کیا عرض یہ کرنا ہے کہ اپنے روم کے اندر اپنے گھر کے اندر نفلی نماز پڑھنا یہ 25 گنا لوگوں کے سامنے سنت و نفل پڑھنے سے زیادہ افضل اور بہتر ہے میرے بھائیوں ساتھیوں تو اس معمولی محنت اور فائدہ نہیں زیادہ پڑھ سکتے ہیں تہجد نہیں پڑھ سکتے ہیں عشاء کی سنت ہی پڑھ لیا کریں ظہر کے بعد والی سنت پڑھ لیا کریں مغرب کے بعد والی سنت پڑھ لیا کریں فجر کی سنت پڑھ کر کے جماعت میں جایا کریں فجر کی سنت مغرب میں جا کے پڑھتے کہ نہیں پڑھتے ہیں ظہر کے بعد والی سنت پڑھتے کہ نہیں پڑھتے ہیں
اور اسی طرح سے زہر سے پہلے والی سنت تھی کہ آپ ڈیوٹی پر ہیں تو جن دنوں میں چھٹی ہے ان دنوں میں تو ادا کر سکتے ہیں، نہیں تو سوتے وقت دو رکعت پڑھ لیے، پھر وتر پڑھ لیے۔ تو گھروں میں نفلی نماز کو قائم کرنا لوگوں کے سامنے نفلی اور سنت نماز پڑھنے سے افضل ہے۔ کتنا ڈگری؟ 25 گنا۔ معمولی محنت فائدہ زیادہ ہے کہ نہیں ہے میرے بھائیوں سے؟ ہاں چلیے ایک اور بات سنیے، محنت کم مومنوں کے لیے اور ثواب زیادہ۔ اللہ کے رسول اکرم، یہ جمعہ کی نماز کے سلسلے میں، یہ مومنوں کے لیے اس میں محنت نہیں ہے، سست لوگوں کے لیے اس میں محنت ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، کتنی پیاری حدیث ہے، اللہ کے رسول اکرم نے فرمایا من غسل یوم الجمعہ وغتسل ثم بقر وابتکر ومشى ولم يركب ودنا من الامام فاستمع ولم يركب ولم يركب كان له بكل خطوه عمل سنه واجل صيامها وقيامها، يوفقنا الله۔ بڑی زبردست حدیث ہے میرے بھائیو ساتھیو، کہنے والے کو بھی اللہ توفیق دے اور آپ لوگوں کو بھی اللہ توفیق بخشے۔ بڑی زبردست حدیث ہے، یقیناً مومنوں کے لیے، مومنوں کا اس پر عمل بھی یہاں پر ہم دیکھتے ہیں۔ مسجدوں میں جائیے، پہلی سب دوسری سب الحمدللہ بھری رہتی ہے۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک سنیے، جس نے جمعہ کے دن اچھی طرح غسل کیا، پھر صبح صبح پہلی گھڑی نکلا، اپنے گھر سے پہلی گھڑی بنا سواری پیدل مسجد گیا، جامع مسجد بنا سواری پیدل گیا، امام سے قریب بیٹھا، غور سے خطبے کو سنا، اور خطبہ کے درمیان کوئی لایعنی بکواس اور لغو بیکار کام نہیں کیا، تو اسے ہر ہر قدم کے بدلے ایک سال صوم یعنی روزہ اور ایک سال قیام اللیل یعنی تہجد کا ثواب ملتا ہے۔ ایک سال روزہ رکھنا یہ ہمارے لیے مشکل ہے اور جائز بھی نہیں، مسلسل ہے بات نہیں کافی میں۔ اگر مہینے میں ایک ہی بار اس پر عمل کر لیا جائے یا سال میں، تو پورے ایک سال روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا اور پورے ایک سال تہجد پڑھنے کے برابر۔ جو پہلی گھڑی میں جائے، پہلی گھڑی کا مطلب یہ ہے کہ فجر کے وقت سے لے کر کے، جیسا کہ علماء نے توجیہ بیان کیا ہے، فجر کے وقت سے لے کر کے مغرب کے وقت تک جوڑ لیجیے کل کتنے گھنٹے ہوتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے کہا جمعہ تو، کچھ لوگوں نے کہا مغرب تک، جتنے گھنٹے ہوتے ہیں اس میں سے پہلا گھنٹہ جو ہوتا ہے وہ پہلی گھڑی ہے، دن نکلنے کے بعد سے نکلنے کے بعد جو پہلا گھنٹہ بنتا ہے وہ پہلی گھڑی ہے، اور جو دوسرا اب اس طریقے سے۔ تو چنانچہ جو آدمی صبح اٹھے غسل کرے، ہے نا، جامع مسجد بنا سواری پیدل جائے، امام سے قریب ہو، خطبے کے درمیان کوئی لغو کام بیکار کام نہ کرے، غور سے خطبے کو سنے، تو کچھ تو ایسے مومن مسلمان کو پورے ایک سال روزہ رکھنے کے برابر ثواب ملتا ہے اور پورے ایک سال تہجد قیام اللیل کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ محنت ہے، لیکن یہ چار گھنٹہ پانچ گھنٹہ پہلے مسجد میں جانا، نیند کو قربان کرنا، یہ محنت رکھتے ہو سال بھر کا تہجد کا نماز کا ثواب ملتا ہے، سال بھر کے روزے کا محنت دیکھیے، ہے محنت کریں۔ لیکن جو بدلہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، رسول ہاشمی نے اس نیک عمل پر جو پیشین گوئی فرمائی ہے، بدلے کے حساب سے محنت کی کوئی حیثیت ہے؟ سال بھر کے روزے کا ثواب اور سال بھر کے قیام اللیل کا ثواب ملتا ہے میرے بھائی صاحب۔ ایسے ایک عمل اور ہے جس میں ثواب کی حیثیت سے محنت کا فائدہ زیادہ ہے، ثواب کے اعتبار سے محنت کم اور ثواب زیادہ، اور وہ ہے صلاۃ الضحیٰ، جسے آپ لوگ اشراق کی نماز یا چاشت کی نماز کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، ہر آدمی کے بدن میں 307 جوڑ ہیں، ہر جوڑ پر صدقہ ہے، چنانچہ کوئی سبحان اللہ کہہ دیا تو ایک صدقہ ادا ہو گیا، الحمدللہ کہہ دیا تو صدقہ ادا ہو گیا، لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو ایک صدقہ ادا ہو گیا، اللہ اکبر کہہ دیا ایک صدقہ ادا ہو گیا، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن دو رکعت
آپ صلاتِ چاشت پڑھ لیں تو یہ سب کے لیے کیا ہو جائے گا؟ کافی ہو جائے گا. اشراق کی نماز جسے آپ لوگ کہتے ہیں یا چاشت کی نماز جسے آپ لوگ کہتے ہیں. اور اس کا ایک خاص ثواب ہے میرے بھائیو ساتھیو, اور وہ خاص ثواب یہ ہے, اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ذکر کیا ہے کہ لمبی روایت کے اندر, اگر کوئی شخص فجر کی نماز پڑھے اور اپنی ہی جگہ پر جہاں اس نے نماز پڑھی وہیں بیٹھا رہا اور اس کا وضو نہ چھوٹے, اللہ کے ذکر و اذکار اور عبادت میں لگا رہے یہاں تک کہ دن نکل آئے, دن نکلنے کے 15 منٹ بعد جو اشراق کا ٹائم شروع ہوتا ہے اس وقت اٹھے 2 رکعت نماز پڑھ لے تو مکمل ایک حج ایک عمرے کا ثواب ملے گا. مکمل ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملے گا, جیسا کہ اللہ کے رسول اکرم نے فرمایا, اللہ کے رسول اکرم تو فرمان مبارک سنیے, من صلى الغداء في جماعه ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة. یہ سنن ترمذی کی روایت ہے اور علامہ الوانی نے صحیح سنن ترمذی کے اندر اس کی تصحیح کہا, یعنی صحیح کہا. حدیث کا ترجمہ سنیے, اللہ کے رسول اکرم فرمان مبارک, اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے والا بنائے, چاہے ہفتے میں یا مہینے میں ایک ہی بار, آمین یا رب العالمین. اللہ کے رسول اکرم فرمان, جس نے باجماعت صلاۃ فجر ادا کی, اور یقیناً جو جماعت کے ساتھ صلاۃ فجر ادا کرتا ہے وہ اللہ کے ذمے میں ہو جاتا ہے, اللہ کی پناہ میں ہو جاتا ہے. اور صلاۃ فجر جماعت کے ساتھ ادا کرنا یہ بہت عظیم ترین عبادت ہے, اور صلاۃ فجر میں جماعت سے پیچھے رہنا بنا عذر شرعی کے یہ منافقوں کی نشانی, بنا عذر شرعی کے پیچھے رہنا یہ مناسب بات نہیں ہے. اللہ کے رسول اکرم کا حدیث مبارک سنیے, فرمانے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے با جماعت صلاۃ فجر ادا کی, فجر کی نماز ادا کی, پھر سورج نکلنے تک اللہ کا ذکر اذکار کرتا رہا اسی جگہ پر بیٹھ کر کے, جہاں نماز ادا کی جماعت کے ساتھ وہیں پہ بیٹھ کر کے اللہ کا ذکر اذکار کرتا رہا سورج نکلنے تک. سورج نکلنے کے بعد یعنی جو اشراق کا ٹائم ہوتا ہے, اور اشراق کا ٹائم سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد سے شروع ہو جاتا ہے اور زوال سے 15 منٹ پہلے تک رہتا ہے. سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد شروع ہوتا ہے اور زوال سے 15 منٹ پہلے تک ہوتا ہے. تو جو اپنی جگہ پہ بیٹھا رہا, ذکر اذکار میں لگا رہا, قرآن کی تلاوت میں لگا رہا, توبہ استغفار میں لگا رہا, یہاں تک کہ سورج نکل آیا, اور سورج نکلنے کے 15 منٹ کے بعد 2 رکعت صلاۃ اس نے ادا کر لیا, تو اس سے ایک مکمل حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے. مکمل ایک حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے. اب اس پر ذرا ہم غور کریں, حج عمرے میں زیادہ تھکاوٹ ہے یا فجر پاک بیٹھ کر کے اتنی دیر اللہ کے ذکر و اذکار میں زیادہ تھکاوٹ ہے؟ پیسہ بھی لگے گا حج عمرہ میں, تھکاوٹ بھی ہوگی, طواف بھی کرنا پڑے گی. الگ بات ہے کہ جا کر کے ڈائر پہ عمرہ حج کرنا یہ عظیم ترین عبادت ہے, ان کو اجر و ثواب والا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک حج کے ثواب اور ایک مکمل عمرے کے ثواب کے مقابلے میں یہ 1.5 گھنٹہ بیٹھنا زیادہ محنت کا کام ہے, ثواب کے مقابلے میں زیادہ محنت کا کام ہے. اور آج اس سنت پر عمل بہت ہی کم ہے. تو یہ ہے مختصر کام, کم محنت والا کام, اور اجر و ثواب زیادہ. اسی طریقے سے ایک اور عمل بتائیں, بہت سارے لوگ اس کو جانتے بھی عمل بھی کرتے ہیں, مسجدوں کے علمی دینی پروگراموں میں شریک ہونا. مسجدوں میں جو درس رکھتے ہیں, دینی پروگرام جو رکھے جاتے ہیں, تبلیغی پروگرام جو رکھے جاتے ہیں, ان میں شریک ہونے میں کتنا اجر و ثواب. اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من غدا الى المسجد لا يزيد لا يريد الا ان يتعلم خيرا او يعلمه كان له كجر حق كاجر حاج تاما حجته. سبحان اللہ. اکثر مسجدوں میں درس ہوتے تھے, کمپنی کی مسجد ہو تو چاہے دوسری طرح اکثر ہوتے ہیں,
اللہ کے رسول کی حدیث سنیے اور یقیناً حدیث سننے کے بعد اس اجر و ثواب کو حاصل کرنے کے لیے آپ سب کے سب بے قرار ہو جائیں گے، بے چین ہو جائیں گے، اے کاش کہ میرے کمپنی کی مسجد میں آسا اسلامی سینٹر کے کسی شیخ کا درس ہوتا، اے کاش کہ میرے محلے کی مسجد میں کسی دینی عالم کا درس ہوتا۔ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص مسجد کی طرف گیا، جو شخص مسجد کی طرف گیا کوئی بھلی بات سیکھنے یا سکھانے کے لیے، جو شخص مسجد میں گیا کوئی بھلی بات سیکھنے یا سکھانے کے لیے تو اس کے لیے مکمل حج کے برابر ثواب ہے۔ کیا ثواب ہے؟ مکمل حج کے برابر ثواب ہے۔ آپ اگر مسجد گئے کہ ہم کسی بھائی کو پکڑ کر اس کو چائے پلا کے سنڈویچ کھلا کر کے قرآن سکھائیں گے، یا کسی عالم کو تنخواہ دے کر یا بلا تنخواہ قرآن سیکھیں گے، قرآن کا سیکھنا اور سکھانا کیا ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تمہیں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سکھائے یا قرآن کو سیکھے۔ اگر آپ اس دیش سے گئے اور کسی بھائی کو پکڑ لے ایسے کر لے، بھائی مسجد میں عشاء کے بعد آیا کرو، میں آپ کو فری قرآن سکھاؤں گا، یا آپ مجھے، میں آپ سے فری قرآن سیکھوں گا، اس نیت سے اگر گئے تو حج کے برابر، مکمل حج کے برابر، آگے حج کے برابر نہیں، مکمل حج کے برابر ثواب ملے گا۔ لہذا میرے بھائیوں ساتھیوں، اگر مسجدوں میں آپ کا دینی پروگرام ہوتا ہے تو اس نیت سے مسجد کے اندر جائے کرو کہ ہم ایک دین کا علم سیکھنے کے لیے یا سکھانے کی نیت سے جا رہے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بات اور جان لیجیے، ان لوگوں کی طرح کچھ ہیں، کچھ لوگ نام تو میں نہیں لیتا، کہ بات کرتے کرتے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں دین کی تعلیم دیتا ہوں، بات کرتے کرتے کوئی نہ کوئی بات کہہ دیں گے کہیں گے اللہ کے رسول نے فرمایا، گمان نہیں کہاں سے تبلیغ کا جوش لگا ہوا ہوتا ہے، بیجا جوش، چاہلانا جوش، ہاں وہ بات کرتے رہیں گے کرتے رہیں گے، اس میں ٹپک دیں گے، کوئی بات کہیں گے اللہ کے رسول کے فرمان آپ کو ہی سناؤں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے بھلائی کا حکم دے دیا برائی۔ اگر کوئی ایسی بات آپ نے کہی اور اللہ کے رسول کی طرف آپ نے نسبت کیا حالانکہ وہ بات اللہ کے رسول کی نہیں ہے، تو آپ نے اللہ کے رسول پر بہتان باندھا کہ نہیں باندھا، تو ہم لگائے کہ نہیں لگائے میرے بھائی صاحب۔ تو مسجدوں میں علمی درس قائم کرنا چاہیے، دینی درس مسجدوں کے اندر ہو اور اس میں اس نیت سے شریک ہوا جائے دین کا علم سیکھیں گے یا دین کا علم سکھائیں گے، اس نیت سے اگر کوئی مسجد میں گیا دین سیکھنے کے لیے یا دین سکھانے کے لیے تو اسے کیا اجر و ثواب ملے گا؟ ایک حج۔ اب اگر صلاحیہ میں بہت سارے بھائی قرآن سیکھنے کے لیے پریشان ہیں، بہت سارے کمپنیوں میں بہت سارے بھائی قرآن سیکھنے کے لیے پریشان ہیں، کوئی آدمی جاتا آدھا گھنٹہ سکھاتا، محنت ہے ہے کہ نہیں محنت ہے، لیکن حج کے ثواب کے مقابلے میں اس محنت کی کیا حیثیت ہے؟ حج کے ثواب کے مقابلے میں اس محنت کی کوئی حیثیت نہیں ہے میرے بھائی اور ساتھیوں۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول کے ایک حدیث میں سنا چکا ہوں، جو شخص باجماعت فرسلات کی ادائیگی کے لیے گیا تو اس سے ایک حج کے برابر ثواب ملے گا، جماعت میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے گیا تو اسے ایک حج کے برابر ثواب ملے گا، اور جو شخص کسی نفلی صلات یعنی صلات زہا کے لیے گیا تو اسے ایک عمرے کے برابر ثواب ملے گا، اور اس حدیث کو بھی علامہ البانی نے صحیح کہا۔ اسی طریقے سے اگر کسی شخص کو حرمین شریفین میں نماز پڑھنے کا موقع مل جائے، حرمین شریف ہیں، آپ مدینہ گئے ہیں، آپ مکہ گئے ہوئے ہیں، تو مکہ میں اگر کوئی نماز پڑھا حرم مکی میں تو ایک نماز کا ثواب کتنا ملے گا؟ ایک لاکھ۔ اور حرم مدنی میں پڑھا تو ایک نماز کا ثواب کتنا ملے گا؟ اور اگر قبا بھی اپنے گھر سے وضو کر کے چلا گیا وہاں نماز پڑھا تو ایک عمرے کے برابر ثواب ملے گا۔ پانچ ریال خرچ کر کے قبا جانا یا پیدل قبا جانا محنت ہے، لیکن ثواب کے مقابلے میں اس کی محنت کی کوئی حیثیت نہیں ہے میرے بھائی۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں حدیث سنیے، اللہ کے رسول نے فرمایا جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا افضل عمل ہے، پہلی صف میں نماز پڑھنا یہ اور زیادہ افضل ہے۔ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا ثواب
25 गुना 27 गुना हमने सुना जमात के साथ नमाज पढ़ना पहली सफ में रहना ये और ज्यादा अफजल मेहनत कम और सवाब ज्यादा लेकिन होता क्या है मस्जिद में जाएंगे बाहर ही खड़े रहेंगे अभी इमाम साहब मस्जिद सामने तकबीर नहीं कही बड़ा कुछ कैपेसिटी कर लिया जाए है ना यही हाल या चलेंगे अभी पीछे खड़े हो जाएंगे या आगे जगह खड़ी है दाएं बाएं कोई आगे निकल जाता तो अच्छा मुझे दो कदम चलना ना अक्सर ये आदत है रमजान के महीनों में तो सारे मस्जिद और सारे अइमे मसाजिद सारे तंग हो जाते हैं अतिम सफा लाउवाल अतिम सफा लाउवाल पहले सबको पूरी कर लो पहले सबको पूरी कर लो लेकिन अल्लाह का ने या तो पहली सब की फजीलत लोग नहीं मानते या तो ड्यूटी बजाने आए हुए हैं جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا اجر و ثواب آپ اسلام محنت کم و ثواب زیادہ لیکن پہلی صف کے بارے میں سنیے اللہ کے رسول اکرم بڑا بن عازب زیادہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی الصف المقدم والمؤذن یغفر له مدى صوته ویصدقه من سمعه من رطب ویابس وله اجر اجر من سلم اس میں دو چیز کا اجر و ثواب ہے اذان دینے میں کتنی محنت ہے اذان دینے میں کتنی محنت ہے اور زیادہ محنت ہے کیا لیکن افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے مسلمان کتنے وغیرہ میں لے جاؤ اور اذان کوئی دے دے تو شرماتے ہیں اذان دیتے ہیں اذان دینے کا اجر و ثواب کیا ہے میرے بھائیو ساتھیو اور پہلی صف میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا جو ثواب ہے جبکہ اذان دینے میں بھی کوئی محنت نہیں ہے اور پہلی صف میں حاضری دینے میں بھی ثواب کے مقابلے میں کوئی محنت نہیں محنت کم اور اجر و ثواب زیادہ اللہ کے رسول کی حدیث کو غور کرو میرے بھائی اللہ تعالی ہمیں بھی عمل کرنے والا بنائے اور آپ سب کو بھی عمل کرنے والا بنائے آمین اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اور اس کے فرشتے پہلے صف والوں پر رحمت بھیجتے ہیں اللہ اس کے فرشتے پہلے صف والوں پر کیا کرتے ہیں رحمت بھیجتے ہیں اور مؤذن کا اجر و ثواب کیا ہے جس میں مختصر محنت بہت معمولی محنت اذان دینے میں اذان دینے میں یا اگر خواب اذان دے رہا نیک نیتی کے ساتھ اپنے وقت کی قیمت لے رہا کہ انشاءاللہ لذیذ ہوگی ایک بات جانے رکھیں اذان دینے والے کی گردن روز قیامت لمبی ہوگی پہچان لیا جائے گا یہ دنیا کے اندر اذان دیتا تھا اور اذان کا ثواب اور مؤذن کے لیے اس کی آواز پہنچنے کی حد تک بخش دیا جاتا ہے مؤذن کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک اسے بخش دیا جاتا ہے اور اس کی تصدیق ہر سوکھی اور گیلی چیز کرتی ہے ہر سوکھی چیز ہر گیلی چیز اس کی گواہی دیتی ہے اس کی تصدیق کرتی ہے اور آواز پہنچنے کی حد تک اسے بخش دیا جاتا ہے ہر سوکھی چیز اور گیلی چیز اس کی تصدیق کرتی ہے اور اس کے لیے اس کے ساتھ نماز پڑھنے والوں کے برابر اجر و ثواب ہے ایک مؤذن کی آواز سن کر جتنے لوگ نماز پڑھنے آتے ہیں اس مؤذن کے اذان دینے میں نیت کے حساب سے اتنا ثواب ملتا ہے جتنے اس کی اذان سن کر آتے ہیں اللہ کے پسند آج مسلمان اس فضیلت کو جان لیں اور سمجھ لیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تو تنخواہ دے کر مؤذن رکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اپنے ملکوں میں خاص طور پر اپنے انڈیا پاکستان اور بنگلہ دیش کے اندر لیکن ہمارے یہاں دورا چلا جائے گا مسجد میں ہے نا یا دیکھ رہے تھے میں مؤذن صاحب آ گئے چلو دے دو ذرا شرم کرتی یہ اذان دینے کا اجر و ثواب ہے میرے بھائیو ساتھی کہ اس کی اذان سن کر مؤذن کی اذان سن کر جتنے لوگ نماز پڑھنے آئیں گے سارے لوگوں کے نماز کے برابر اس مسجد کو ثواب ملے گا آپ اگر نے جمعہ کے دن نیک نیکی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اس اجر و ثواب کو حاصل کرنے کے لیے جامع مسجد میں جمعہ کے دن اذان دی اور اس میں 2000
کیا کریں گے تصدیق کریں گے میرے بھائی اور جہاں تک آپ کی آواز جائے گی موذن کی شکل میں وہاں تک آپ کو بخش دیا جائے گا سبحان اللہ کتنا بڑا اجر و ثواب کا کام ہے کتنا بڑا نیک کام ہے محنت کم اور فائدہ زیادہ اسی طریقے سے آپ لوگ جانتے ہیں محنت کم فائدہ زیادہ رمضان مبارک کے بعد شوال کے 6 روزے رکھنا بہت سارے لوگ طاقت رکھنے کے باوجود اس نعمت سے محروم رہتے ہیں اور محروم رہے اللہ کے رسول کے حدیث سے من صام رمضان ما اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدهر کل جس نے رمضان مبارک کے پورے روزے رکھے اور پھر شوال کے 6 روزے رکھے تو اسے پورے 1 سال روزہ رکھنے کے برابر اجر و ثواب 1 سال کے روزے کے ثواب کے مقابلے میں 6 دن کے روزے کی محنت کیا حیثیت ہے میرے بھائی محنت کم اور ثواب زیادہ ٹھیک ہے حدیث آج ہم نے پڑھی یا سنی شوال کا مہینہ گزر چکا رمضان گزر چکا اب اگلے سال جو خوش نصیب زندہ رہے گا توفیق پائے گا اسے لیکن اور دن ہے اور دن ہے ایام 20 عربی تاریخ کے حساب سے ہر مہینے کی 13, 14, 15 اور یہ ٹھنڈی کا موسم ہے نا راتیں لمبی اور دن چھوٹے ہونے لگے ہیں کسی نے لکھا ہے کہ یہ موسم ہے سردی کا موسم جن دنوں میں راتیں لمبی ہوتی ہیں اور دن چھوٹا ہوتا ہے یہ مومنوں کے بہار کا دن ہے یہ مومنوں کے لیے بہار کا دن ہے مستی کا دن ہے جمع کرنے اور اکٹھا کرنے اور لوٹنے کا دن ہے کیونکہ نیند رات لمبی ہوتی پوری ہو جاتی ہے رات میں اٹھ کے فجر سے پہلے تہجد پڑھنا ان کے لیے آسان ہوتا ہے دن چھوٹا ہوتا ہے گرمی تیز نہیں ہوتی نفلی روزے رکھنے ان کے لیے کیا ہوتے ہیں آسان ہوتے ہیں ایام 20 کے روزے ہر بھی مہینے کے حساب سے یاد رکھے گا 13, 14, 15 اللہ کے رسول کا فرمان سے محنت ہے لیکن ثواب کے مقابلے میں دیکھیں محنت کی کوئی حقیقت اور حیثیت نہیں اللہ کے رسول نے اکرم سے فرماتے ہیں ہر ماہ 3 دن کا صوم پورے سال کے صوم کے برابر کوئی بھی دن ہو ایام ممنوعات کے علاوہ من ان دنوں کے علاوہ جن دنوں میں خصوصیت کے ساتھ روزہ رکھنا منع ان کے علاوہ پورے مہینے میں کسی دن کا 3 دن کا روزہ رکھنے کا اجر و ثواب پورے 1 سال روزہ رکھنے کے اجر و ثواب کے برابر ہے اور منع کون کون سا دن ہے خالی جمعہ خالی سنیچر عید کا دن اور اسی طریقے سے بقرعید کا دن اور ایام تشریق ہے نا اللہ کے رسول فرماتا ہر ماہ میں 3 دن کا صوم پورے سال کے صوم کے برابر ہے یعنی 3 دن کا ایک مہینے میں 3 دن کا ایام ممنوعات کے علاوہ آپ نے روزہ رکھا تو آپ کو کتنا اجر و ثواب ملے گا پورے 1 سال روزہ رکھنے کے برابر ثواب 1 سال روزے کو کے بدلے اور پھل کو اپنے سامنے رکھیے اور پورے مہینے میں 3 دن روزے کے محنت کو اپنے سامنے رکھیے آپ یہی کہیں گے محنت کم اور لاب اور فائدہ زیادہ اور اللہ کے رسول اللہ کے جب بناتے ہیں ایام 20 یعنی 13, 14, 15 کی تاریخ ہے یہ انہی میں سے شامل ہے اسی طریقے سے اللہ کے رسول اللہ کے جب بناتے ہیں من سام من کل شہر خلافت ایام فذالک سیام الدہر فانزل اللہ عز و جل تصدیق ذالک فی کتاب اللہ من جاء من جاء بالحسنة فلو عشر امثالها اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا نا کہ جب کوئی بندہ نیکی کرتا ہے تو اسے 10 گنا اللہ رب العالمین اجر و ثواب بدلا دیتا ہے میرے بھائی تو ایام 20 کے روزوں کی فضیلت یا ہر مہینے میں 3 دن کے روزوں کی کئی اجر و ثواب ہے ٹھیک ہے ایک بوڑھا آدمی کمزور آدمی بیمار آدمی ہے روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا تو وہ یہ اجر و ثواب کیسے حاصل کرے کون جواب دے گا یہ ایام 20 کے روزے کا یا ہر مہینہ 3 دن روزے کا جو ثواب وہ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے بیمار ہے بڈھا ہے شوگر کا مریض ہے وغیرہ وغیرہ تب یہ اجر و ثواب کیسے حاصل کرے ہاتھ اٹھائیے بولے جاوید مسکینوں کو کھانا کھلانا مسکینوں کو کھانا بولے علاؤالدین کس کو مجھے ان دنوں کے روزے داروں کو کیا کرا دے
کیونکہ افطار کرانے والے کو وہی اجر و ثواب ملتا ہے جو روزہ رکھنے والے کو ثواب ملتا ہے اور روزہ رکھنے والے کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوتی جب آپ صحیح آئیے کہ نام لے جائیے تو افطاری روزے داروں کو افطاری کرانا میرے بھائیوں اور ساتھیوں اسی طرح شب قدر کی راتوں کو عبادت میں گزارنا شب قدر کی رات کو عبادت میں گزارنا ایک شب قدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر ہزار مہینے سے بہتر ہے میرے بھائیو اسی طریقے سے قرآن کی کچھ سورتیں ہیں جن سورتوں کی تلاوت کرنے میں محنت کم ثواب زیادہ محنت کم اور ثواب زیادہ چنانچہ دیکھیے اگر کوئی شخص تین مرتبہ قل ھو اللہ احد کی تلاوت کر لے اسے ایک تہائی قرآن کے برابر کا ملتا ہے ثواب ثلث القرآن اللہ کے رسول پر قرآن اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا کیا تم میں سے کوئی ایک رات میں ایک تہائی قرآن نہیں پڑھ سکتا ایک تہائی قرآن کوئی ایک رات میں نہیں پڑھ سکتا یہ بات صحابہ کرام کو بڑا دشوار لگی کہ ایک رات میں ایک تہائی قرآن کیسے ہو سکتا ہے بول اٹھے صحابہ کرام اے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کون اس کی طاقت رکھتا ہے کہ ایک رات میں ایک تہائی قرآن پیش کر کے پڑھ ڈالے آقا نے فرمایا رسول ہاشمی نے فرمایا قل ھو اللہ احد ایک تہائی قرآن کے برابر کتنی دیر لگے گی قل ھو اللہ احد تین بار پڑھنا آپ ابھی کھانا کھا کے نکلے ہے نا اور زینب اتر دیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا ایک تہائی قرآن کے برابر دن 24 گھنٹے میں کتنی بار ہم پڑھ سکتے ہیں بستر پر آئے سونے کے لیے ٹائم بھی نہیں لگے گا تین بار قرآن پڑھنے کے لیے لیکن مجبوری تو ہماری یہ ہے جو ہمارے ہاتھوں میں ایک بارش پر شیطان لگا ہوا ہے نیٹ پہ جاگنا نیٹ پہ سونا واٹس ایپ پہ جاگنا واٹس ایپ پہ سونا فیس بک پہ جاگنا فیس بک پہ سونا اگر اسی نیٹ کو اسی فیس بک کو اسی واٹس ایپ کو اسی یوٹیوب کو اسی ٹویٹر کو اگر دعوت و تبلیغ میں لگایا جائے تب یہ ہمیں بڑا اچھا کام ہے دعوت دینے والوں میں ہمارا شمار ہوگا ہے کہ نہیں ہے لیکن اسی کو برے کاموں میں استعمال کرنا جو ہماری یہ بات سے آگاہ سوچتے وقت آپ تلاوت کر سکتے بھی نہیں کر سکتے بس آپ آپ کا دور ہے ڈیوٹی کی جگہ آپ کی دور ہے گھر سے نکلے تلاوت کر دیتے ہیں چلتے چلتے وہ تلاوت کرنا کسی عالم نے حرام کرا دیا ہے تو تین بار قرآن کی تلاوت کرنا ایک تہائی قرآن کے برابر ہے میرے بھائی سب اور اللہ کے رسول فرماتا ہے اور قل یا ایھا الکافرون ایک چوتھائی قرآن کے برابر ہے اور جو آدمی قل یا ایھا الکافرون چار بار پڑھے گا وہ شرک سے انشاءاللہ العزیز محفوظ رہے گا تو ان سورتوں کی تلاوت کرنا اب دیکھ لیجئے یہ تو اس سورت کی فضیلت تلاوت کی فضیلت گئی آپ نے جانا سمجھا سنا پڑھا کہ قرآن کی تلاوت کا ایک ایک حرف پر کتنی نیکیاں اب آج جا کے گنیے گا کہ سورہ فاتحہ میں کتنے حرف ہیں انا آتینا میں کتنے حرف ہیں الم ترا میں کتنے حرف ہیں اس کو 10 سے ضرب کر لیجئے گا اس کو 10 سے ضرب کر لیجئے گا میرے بھائیو ساتھیو الف لام میم تلاوت کی نیت سے سچی نیت سے پڑھنے والے کو کتنا ثواب ملے گا 30 محنت کم اور اجر و ثواب زیادہ میرے بھائیو ساتھیو کچھ تسبیحات اور دعائیں ایسی ہیں جن کے پڑھنے میں وقت بھی کم لگتا ہے محنت بھی کم لگتی ہے لیکن فائدہ بہت زیادہ وقت بھی کم لگتا ہے اور محنت بھی کم لگتی ہے اور فائدہ زیادہ ہے حضرت جویریہ ام المومنین رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں
ذرا غور سے سنیے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس نماز فجر پڑھنے کے بعد نکلے مومنین نے نماز پڑھی اللہ کے رسول نے نماز پڑھی اور ان کے پاس سے اللہ کے رسول فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد نکلے اور یہ مسجد نبوی میں تھی کہاں تھی مسجد نبوی میں تھی پھر اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کے بعد واپس آئے اور یہ مسجد میں بیٹھی تھی ام جوہریہ جوہریہ ام المؤمنین جوہریہ نام کا ام المؤمنین مومنوں کی ماں ہے جوہریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مسجد میں بیٹھی ہوئی تھی تو آپ نے پوچھا اے جوہریہ کیا تم مسلسل اسی حالت میں ہو جس پر میں نے تم کو چھوڑا تھا یعنی فجر کی نماز کے بعد سے مسلسل کانٹینیو یہی بیٹھ کر رہے اللہ اللہ کر رہے ہو استغفر اللہ کر رہے ہو سبحان اللہ اللہ کے شکر اذکار اور عبادت میں مسلسل یہ بیٹھی ہوئی ہو جب سے میں تمہارے پاس سے گیا تھا اور اللہ کے رسول فجر کی نماز پڑھ کر دیے گئے تھے وہ جواب دیتی ہے کہ ہاں اے اللہ کے رسول میں اسی طرح بیٹھی ہوں اللہ کے رسول نے فرمایا میں نے تمہارے بعد مسجد سے نکلتے وقت میں نے تمہارے بعد تین مرتبہ چار کلمے کہا اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ تو فجر کے بعد سے لے کے چاشت روز اللہ کے رسول آئے تھے نا اتنی دیر تک پڑھ جب کہ اس کو اذکار کر اس میں اجر و ثواب ہے لیکن یہ مختصر عبادت ثواب زیادہ میں بتلانا چاہتا ہوں اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میں تمہارے بعد چار کلمے کہا ہوں اگر ان کو اس سے توڑا جائے جو تم نے صبح سے کہا ہے تو اس کے برابر ہوں گے فجر کے بعد سے لے کر کے چاشت کے وقت تک جو تم نے کہا ہے جو علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میں نے جو چار کلمے کہا ہے ان چار کلموں کو تمہارے یہ دو ڈھائی گھنٹے کے سارے ذکر اذکار کو اگر توڑا جائے تو یہ چار کلمے اس کے برابر ہوں گے کتنے ہیں کتنے ہیں یاد کر لینا کتنے ہیں چار اللہ کے رسول فرمائے سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقی ورغا نفسی وزنة عرشی ومداد کلمات فجر کے بعد سے لے کے چاشت کے وقت تک جو کچھ اس میں جوہریہ نے کیا یہ چار کلمے اگر دوہرا جائے تو اس کے برابر ہوں گے مسجد سے نکلتے نکلتے پڑھ سکتے ہو مسجد میں بیٹھے بیٹھے پڑھ سکتے ہو یہ چار کلمے سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقی ورغا نفسی وزنة عرشی ومداد کلمات کی یہ چار کلمے تو ہمیں فجر کے بعد کہنے میں اس میں کتنی محنت لگ جائے گی ڈھائی گھنٹہ دو گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بھائی گھنٹے قرآن کی تلاوت کرنا ذکر و اذکار کرنا توبہ استغفار کرنا محنت کا کام ہے کہ نہیں اس کے مقابلے میں یہ چار کلمے پڑھ لینا محنت کم اور فائدہ زیادہ ہے میرے بھائی صاحب دوسری حدیث سنیے ابو امامہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنے دونوں ہوت ہلاتے دیکھا کہتے ہیں کہ ہم اس پر رہتے ہوت کو ہلا لیتے تو اللہ کے رسول اکرم نے سوال کیا دریافت کیا ابو امامہ تم کیا کہہ رہے ہو اللہ کے رسول نے دیکھا کہ ابو امامہ کا ہوت ہل رہا ہے اللہ کے رسول نے پوچھا ابو امامہ تم کیا کہہ رہے ہو ابو امامہ کہتے ہیں میں نے جواب دیا میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں آپ نے فرمایا کیا ذرا غور سے سنیں گے کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتلاؤں کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتلاؤں جو دن و رات اللہ کا ذکر کرنے سے کہیں زیادہ ہے کیا کہا اللہ کے رسول نے ابو امامہ سے اے ابو امامہ کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتلاؤں جو دن اور رات یعنی 24 گھنٹہ اللہ کے ذکر کرنے سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہیں زیادہ بہتر ہے اللہ کے رسول نے کہا کہو الحمدللہ عدد ما خلق والحمدللہ ملا ما خلق والحمدللہ عدد ما فی السماوات والارض والحمدللہ عدد ما احسن کتابو والحمدللہ ملا ما احسن کتابو والحمدللہ عدد کل شے والحمدللہ مل آپ کو نیش ہے اللہ کے رسول نے کہا ان کلمات کو اگر تم پڑھ لو تو 24 گھنٹے کے ذکر اذکار سے بھی زیادہ کیا سکھانا یہ 24 گھنٹے ذکر اذکار کرنا اجر و ثواب کا کام ہے لیکن محنت کا بھی کام ہے اور مومن جتنا ہی اللہ کا ذکر اذکار کرے اچھی بات ہے لیکن مختصر محنت مختصر
فائدہ زیادہ، کم سے کم یہی چار من میں کہہ لیا کرو۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو ساتھو، ایک دن میں 10 لاکھ نیکیاں اگر کمانا چاہتا ہے، کتنی؟ اگر کہہ دیا جائے کہ ایک دن میں 10 لاکھ ریال کوئی کمانا چاہتا ہے تو کہے گا چلو حج میں کرن ملا لو، مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سارے حجاج کرام کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حجاج کرام کے پسماندگان کو صبر جمیل نصیب فرمائے، اور ایام منا میں جن لوگوں نے شر و فساد برپا کیا اللہ تعالیٰ ان سے نمٹ لے، انہیں یا ہدایت دے یا انہیں ہلاک و برباد کر دے، آمین۔ میرے بھائیو ساتھیو، ایک دن میں 10 لاکھ نیکیاں، کتنی؟ انس بھائی کتنی؟ 10 لاکھ نیکیاں اللہ ہم سب کو توفیق دے، بہت آسان۔ اور وقت نہیں ورنہ بتلاتا اس میں کتنی منفعت، کتنے فائدے اور کتنی حکمتیں۔ اللہ کے رسول اکرم سے فرماتے ہیں کہ جس نے مومن مرد اور مومنہ عورت کے لیے استغفار کیا، بخشش طلب کیا، تو اللہ تعالی ہر مومن اور ہر مومنہ عورت کے بدلے اس کے لیے نیکی لکھے گا۔ اس کے لیے کیا لکھے گا؟ نیکی لکھے گا۔ اگر آپ نے کہا اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اے اللہ، یا اپنی زبان میں کہا اے اللہ تو سارے مومن مردوں کو اور ساری مومنہ عورتوں کو بخش دے، تو آپ کو کتنی بخشش ملے گی؟ جتنے مومن مرد اور مومن عورت اس دنیا میں پائے جاتے ہیں قیامت تک، کتنی تعداد ہوگی مومنوں کی؟ کتنی تعداد ہوگی اللہ ہی جانتا ہے۔ کتنا تھکے ہم، کتنی محنت لگی، اللہ کے رسول کی حدیث میں جس نے مومن مرد اور مومنہ عورت کے لیے بخشش طلب کیا تو اللہ تعالی ہر مومن مرد اور ہر مومنہ عورت کے بدلے اس کے لیے نیکی لکھے گا۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے حسن کہا۔ میرے بھائی ہر مومن، کتنے مومن ہوں گے گنا نہیں جا سکتا، ہم لوگ تو گن نہیں پائیں، جانتے بھی نہیں، لیکن ہم نے کہا اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، ایک بار کہا تو جتنے مومن ہیں مرد اور عورت سب کے برابر نیکی لکھی جائے گی، 10 بار کہا تو لکھی جائے گی۔ جہاں اس میں ایک ہمارا فائدہ ہے کہ ہمیں اجر و ثواب ملے گا، مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کی تعداد اور سنکھیا کے حساب سے ہمارے عمل میں نیکیاں لکھی جائے گی، وہی یہ حدیث سے تعلیم دیتی ہے، وہی یہ حدیث سے تعلیم دیتی ہے۔ اللہ ہمارے دل کے کدورتوں کو دھل دے، اللہ ہمارے دلوں کے میں اگر کسی مومن کی نفرت ہے تو اللہ اس نفرت کو نکال دے، بات چیت چاہے بن رہا ہے کہ بند ہے، لیکن نفرت کسی مومن کا ہمارے دل میں اللہ نہ رکھے۔ وہی یہ حدیث یہ بھی سکھاتی ہے ایک مومن دوسرے مومن مردوں کے لیے کب دعا کرے گا؟ جب اس مومن کا دل دوسرے مومنوں کے بارے میں صاف اور ستھرا، نفرتیں نہیں ہوں گی، قدرتیں نہیں ہوں گی، قدورتیں نہیں ہوں گی، عداوتیں نہیں ہوں گی، چپلسیں نہیں ہوں گی۔ اور یقیناً ایک مومن کے بارے میں حسد رکھنا، کینہ کپٹ رکھنا، عداوت رکھنا، کاٹنے کی کوشش کرنا، نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا، فرقہ بندی کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ عظیم ترین جرم ہے، اور ایسا آدمی بیمار دل ہے۔ جس مسلمان کے دل میں ایک مسلمان کا وقار نہ ہو، ایک مسلمان کی محبت نہ ہو، ایک مسلمان کی ہمدردی نہ ہو، ایک مومن صفت انسان کی محبت اور بھلائی اس کے دل میں نہ ہو، وہ دل چچلت میدان ہے جس میں کبھی بچنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، چاہے جتنا کھا ڈالو، چاہے جتنا پانی ڈالو۔ اے میرے مسلمان بھائیو، اے میرے مومنانہ صفت اختیار کرنے والے بھائیو، پہلی فرصت میں ہمیں چاہیے کہنے والا بھی اور جتنے لوگ سنائے اپنے دلوں کو مسلمانوں سے صاف کر دو، اپنے دلوں میں مسلمانوں کا حسد نہ رکھو، نفرتیں نہ رکھو، قدرتیں نہ رکھو۔ ہو سکتا ہے جس کی حسد آپ رکھتے ہو، مسلمانوں کے درمیان ایمانی بھائی چارگی کے رابطے اور تعلق کی گہرائی بیان کیے گئے آگے بھائی۔ جو شخص صرف اپنے لیے دعا کرتا ہے اور صرف اپنی ذات کو یاد رکھتا ہے، ایک بات موضوع سے ہٹ کر میں کہنا چاہتا ہوں، اور ایک بات میں پہلے اپنے لیے کہتا ہوں پھر آپ لوگوں کے لیے کہتا ہوں،
اللہ زبان کا سچا دل کا سچا رہے ہمیشہ اپنی ذات کا فائدہ مقدم نہ رکھ دیجیے ہمیشہ بات آگے ہو سکتا آئے اگر وقت رہے ہمیشہ کوشش کیجیے دوسروں کو فائدہ پہنچا سب سے بہتر وہ ہے جو تم میں لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش سب سے زیادہ فائدہ پہنچانے والا ہو تو جو شخص اپنے لیے دعا کرتا ہے صرف اپنی ذات کو یاد رکھتا ہے اپنے مسلمان بھائیوں کو مومن بھائیوں کو مومنہ بہنوں کو بھولتا بھولا رہتا وہ گھمنڈی ہے وہ متکبر ہے وہ انانیت پسند آدمی ہے جس نے اپنے آپ کو بہت سی بھلائیوں اور نیکیوں سے محروم کر رکھا ہے انانیت اور گھمنڈ یہ بہت برا جرم ہے میرے بھائیوں سے اسی طریقے سے آ گئی بات آگے لوگوں کو فائدہ پہنچانا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے والا سارے علماء کرام اور علماء کرام کے سارے شاگردوں کو اور سارے مسلمان مردوں اور عورتوں کو بنائے عمل لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنا یہ وہ عمل ہے جس میں بسا اوقات فائدے کے حساب سے محنت کم اور فائدہ زیادہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الناس الى اللہ انفعهم ایک لمبی حدیث کا ٹکڑا ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں غور سے سنیے گا وہ دیہاتیوں کی طرح کھرپی مانگنے آئی تو گھر والی بول دی ارے وہ تو لے کے گئے ہیں لہسن بھوگنے کھرپی کدال مانگنے آئے نہیں نہیں اس کا تو بیٹ ہی ٹوٹ گیا ہے لنچ مانگنے آئے وہ دوسرے سب ارے یار مانگنے کہاں گئے حالانکہ پیر کے نیچے دبائے ہوئے ہیں احب الناس الى اللہ انفعهم اللہ تعالیٰ کے یہاں لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب وہ شخص ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہو اس کا اپوزٹ الٹا لیا جائے ظاہر ہے اللہ کے یہاں سب سے مبغوض وہ ہے ناپسند وہ ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والا ہو اپنے پڑوسیوں کو اپنے رشتے داروں کو اپنے بھائیوں کو اپنے لوگوں کو مومنوں اور مسلمانوں کو نہ نقصان پہنچانا اور سب سے زیادہ نقصان دہ تو لوگوں کی ضرورت پوری کرنا یہ بہت بڑا اجر و ثواب ہے میرے بھائی اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنیے اللہ کے رسول اکرم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہاں لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب وہ شخص ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہو اللہ تعالیٰ کے نزدیک عملوں میں سب سے پسندیدہ عمل ایک مسلمان کے لیے خوشی کا سامان فراہم کرنا یہ اثر سننے والے کیوں فکر کرواتے ہیں اس بات کی نیت تھی ماشاء اللہ زبردست نہیں زبردست نا یہ خوشی داخل کرنا کسی مسلمان کے لیے اس کے دل میں خوشی داخل کرنا ایک بہت ہی اجر و ثواب والا عمل ہے میرے بھائیوں سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک عملوں میں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ایک مسلمان کے لیے خوشی کا سامان مہیا کرنا خوشی کا سامان مہیا کر دینا جس سے اس کے دل میں خوشی داخل اور یا اس کی کوئی پریشانی ٹال دینا اور ہمارا مزاج کیا اللہ محفوظ رکھے حضرت ایک مسلمان کو کیسے اس کو پڑھ پڑھ کے مارا جائے پڑھا پڑھا چڑھا چڑھا کے کہیں دکھا رہا ایک مسلمان کی پریشانی کو ٹال دینا کہ اللہ کو یہاں محبوب ترین عمل ہے سے مطلب یہ بھی نکلا ایک مسلمان پر بے قصور پریشانی کے سامان ڈالنا جرم اور سنیے یا اس کا کوئی قرض ادا کر دینا یہ اللہ کے محبوب عمل ہے بھائی رکھے ہیں تھک کی کوئی ان کا بھائی قرض دار پریشان کر 100 روپیہ لے کر کے قرض نہیں ادا کر سکتے 100 روپیہ کمانے میں کتنی محنت لگی ہوئی لیکن قرض ادا کر دیا تو اس کا محبوب تھا کسی مسلمان کا قرض ادا کر دینا یا اس کی بھوک دور کر دینا کسی مسلمان مرد یا عورت کی بھوک دور کرنا یہ اللہ کی پسندیدہ عمل ہے بھوک دور کرنے میں کتنا لگے گا 5000 5000 میں بھی بھوک دور ہو جائے گا ارے 2000 میں بھی
ایک کس روٹی ایک ریال کی سب آدھی کسی بھوکے میں بھوک دور ہو جائے گی اتنے میں کی نہیں ہو جائے گی ٹھیک ہے مسلم بھی ہے کوفتہ قورمہ بھی ہے کہ نہیں ہے لیکن ہمارے گاؤں اور بہار میں میرے بھائی اور ساتھیوں چٹنی روٹی سے بھکنی روٹی سے بھی بھوک ادا ہو جاتی ہے بات کی نہیں اور اس موقع پر ایک حدیث مجھے یاد آئی میں اس حقیقت کو میں سنانا چاہتا ہوں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول سے بیان کیا کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت میرے پاس آئی آج اور اپنے دونوں گود میں دو بیٹیوں کو اٹھائے ہوئی تھی کتنے بیٹیوں کو دو بیٹیوں کو لیے ہوئی تھی کچھ مانگ رہی تھی کھانے کے لیے میرے پاس ایک کھجور کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا میرے پاس میری ملکیت میں ایک کھجور کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا گھر میں ایک کھجور گھر میں ایک کھجور لیکن یہ بھوکی پیاسی عورت اس کی دونوں بچیاں بھوکی پیاسی میں نے اٹھا کر کے وہ کھجور دے دیا بھوک اما عائشہ نے مٹانے کی کوشش کی جو طاقت نہیں تھی رہی وہ ماں تھی اتنی کھجور کو دو حصے میں چار کر بھی پھاڑ دیا ایک حصہ ایک گود والی بچے کو کھلا دیا دوسرا حصہ دوسری گود والی بچے کو کھلا دیا خود بھوکے رہ گئے اللہ کے رسول نے اس موقع پر فرمایا کہ جو شخص بھی ان بچیوں کے بارے میں آزمایا گیا تو انشاءاللہ رضی اللہ یہ بچیاں اس کے لیے جہنم سے پردہ ہوں گی رکاوٹ کا سامان میں یہ کہہ رہا تھا بھوک کو ختم کرنا آج مسلمان اللہ کے ہاں سب سے محبوب ترین عملوں میں سے ایک عمل ہے دوسروں کی بھکمری کو ختم کرنا آج اگر ہم مسلمان ہوتے ہوئے اس اجر و ثواب کو اللہ کے ہاں محبوب ترین عمل پیش کرنا چاہیں اور اس کو تھاڑ لے ہر پڑوسی اپنے پڑوسی کا بھوک مٹانے کی کوشش کرے گاؤں میں کوئی بھوکا سوئے گا اتنا بڑا حصہ ہے کوئی بھوکا سونے والا نہیں ہے میرے بھائی اللہ کے رسول فرماتے ہیں سنو کسی کی ضرورت پوری کرنا قرض ادا کرنا ضرورت پوری کیا بھوک مٹانا ضرورت پوری کیا سناؤ رہا میرا کسی اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اس کی کسی ضرورت کے لیے جانا میرا اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اس کی کسی ضرورت کے لیے جانا میرے نزدیک ایک مہینہ مسجد میں اعتکاف کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہے میرا کسی مسلمان آدمی کی ضرورت پوری کے لیے کرنے کے لیے جانا صرف اس کے ساتھ جانا مسجد میں ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے زیادہ کیا ہے پسندیدہ مسجد میں ایک مہینہ اعتکاف کرنا ہو سکتا ہے ایک مہینے کی محنت زیادہ ہو جائے اور چند منٹ کی ضرورت کے لیے کسی مسلمان کے لیے جانا محنت کم اور ثواب فائدہ زیادہ اللہ کے رسول پر فرماتے ہیں جس نے اپنا غصہ روک لیا اللہ تعالیٰ اس کی پردہ پوشی فرمائے گا جس نے غصہ پی لیا حالانکہ وہ اپنے غصے کو پورا کر سکتا تھا اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کے دل کو خوشنودی اور رضا مندی سے بھر دے گا غصے کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے غصہ آپ اپنے غصے کے حساب سے کام کر سکتے ہیں لیکن اگر آپ نے غصے کو نکل لیا حرف کر لیا لیل لیا تو اللہ تعالیٰ آپ کے اللہ کے لیے حکومت کے جیسے نہیں پولیس کے جیسے نہیں اللہ کے آپ کے دل کو اللہ خوشنودی اور رضامندی سے بھر دے گا اور آگے سنیں اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر کوئی اپنے بھائی کے ساتھ اس کی ضرورت کے لیے گیا کوئی آیا کہ چلو قربانی کا بکرا خریدوا دو آپ اس کی ضرورت میں لے گئے یہاں تک کہ اس کی ضرورت پوری کر دی اس کی ضرورت کے لیے گئے اپنے کام سے گئے اس کے کام سے گئے اور اس کا کام ہو بھی گیا تو اللہ تعالی تو اللہ تعالیٰ اس کے قدم کو اس دن ثابت قدم عطا کرے گا ثابت قدم رکھے گا جس دن لوگوں کے قدم کانپیں گے اور لرزیں گے قیامت ایسے آدمی اگر وہ مومن ہے اگر وہ توحید والا ہے اگر اس نے واجبات اور فرائض کی پابندی کی ہے اور وہ
ضرورت کو پوری کرنے کے لیے گیا اور اس کے جانے سے اس کی ضرورت پوری ہو گئی تو ایسے آدمی کا قدم اللہ تعالیٰ روز قیامت ثابت قدم رکھے گا جمعے رہے گا جس بھی لوگوں کے قدم کیا ہے کابین رضے اللہ کے سب فرماتے ہیں بدخلقی عمل کو ایسے ہی برباد کر دیتی ہے برا اخلاق بدخلقی عمل کو ایسے ہی برباد کر دیتی ہے جیسے سرکہ شہد کو برباد کر دیتا ہے تو میرے بھائیو یہ لوگوں کی ضرورتوں کو پوری کرنا یہ بہت بڑا اجر و ثواب کا کام ہے اور 8:30 بجے شروع کیا تھا ابھی تو 8:30 زیادہ وقت ہو رہا اس لیے میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں باتیں اور بہت زیادہ کی اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں کہنے کا موقع دیا ہمارے نیکامان میں شمار فرما سننے والوں کے نیکامان میں شمار فرما اور رب العالمین ان ساری باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما آمین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ